السلام علیکم پیارے دوستو، اسلام سینٹرل میں آپ سب کو خوش آمدید کرتے ہیں۔ ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام بسم اللہ الرحمن الرحیم اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام سے کرتے ہیں۔ اسلام سینٹرل میں آج کی ویڈیو ماہ شعبان اسپیشل ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کے ساتھ ایک بہت ہی مختصر عمل شیئر کرنے والے ہیں، جس کے پڑھنے والے کو افق مبین میں لکھا جاتا ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ماہ شعبان میں ہر روز 70 مرتبہ یہ دعا کہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا الرحمن الرحیم الحی القیوم واتوب الیہ، تو اس شخص کا نام افق مبین میں لکھا جائے گا۔ میں نے عرض کیا، افق مبین کیا ہے؟ فرمایا، عرش کے سامنے ایک بہت بڑا دشت صحرا ہے جس میں نہریں جاری ہیں، اور اس میں ستاروں کی تعداد کے برابر ثواب کے پیالے ہیں، یعنی بہت زیادہ ثواب ہے۔ پیارے دوستو، ماہ شعبان میں اس دعا کو ضرور پڑھیں اور اجر کمائیں۔ ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔